شائقین کرکٹ کی سہولت کے لیے ٹریفک ایڈوائزری پلان جاری، ٹھوکر نیاز بیگ، مال روڈ، جیل روڈ، کنال روڈ، مزنگ، اچرا، چونگی، امر سدھو، قصور سے آنے والے شائقین کرکٹ، فیروزپور روڈ سے براستہ کلمہ چوک انڈر پاس، سینٹر پوائنٹ سے کرکٹ گیٹ، گورنمنٹ کالج فار بوائز گلبرگ، جبکہ کین ڈیفینس اور کیبلری سے فردوس مارکیٹ براستہ حسین چوک آنے والے شائقین کے لیے لبرٹی اور سن فورٹ ہوٹل پارکنگ کی سہولت، پیدل آنے والے فیفا گیٹ، لبرٹی اور گورنمنٹ کالج گلبرگ سے داخل ہو سکیں گے، راستہ ایپ اور راستہ ایف ایم سے ٹریفک کی صورتحال سے آگاہ رکھا جائے گا۔